जनाब ज़ैनब का ताबूत बरामद होगा इंशाअल्लाह लेडीज़ सेक्शन में। और कल अल्लामा साहब की आखिरी तकरीर भी है, तो आप लोगों से वक्त की गुजारिश है और पाबंदी वक्त भी करें और ज़्यादा तादाद में शिरकत करें, अपनी लेडीज़ को भी लेकर आएँ। अंदर मातम होगा और उसके बाद इंशाअल्लाह फिर न्यास का भी इंतज़ाम है। और फ्राइडे के दिन यहाँ पर मजलिस होगी और उसमें जो है ना हम लोग ख़ास एहतमाम किए हैं। करबला से जो परचम आए हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़े के ऊपर जो परचम लगे होते हैं वो आए हैं, तो हम फ्राइडे के दिन उसको यहाँ पर मजलिस के इख्तिताम पे बरामद करेंगे। और ये दुआ शिफ़ा की आप लोगों से गुजारिश है, 5 बार अम्मा युजीब की तिलावत करें और इन मरीज़ हज़रात के लिए जो है ना अपनी दुआओं में ख़्याल रखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआ व यक्शिफुस्सू। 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 अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। पाक परवरदिगार, इस दुआ शिफ़ा के सदक़े में इन जो मरीज़ लोग हैं, आलिया, हैदर, ज़ैनब, फ़ातिमा, सकीना, ज़हरा, अली, जाफ़री और जुमला हाज़रीन मजलिस के जितने भी ख़ानदान के जो अहले ख़ानदान के मरीज़ हैं उन सबको शिफ़ा याब करे। इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु भेज दे मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा आवाज़ें बुलंद सलावत। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी ला यब्लुगु मिदहतहुल क़ाइलून वला युहसी नअमाअहुल आदून वला युअद्दी हक़्क़हुल मुज्तहिदून अल्लज़ी ला युद्रिकुहु बुअदुल हिमम वला यनालुहु गौसुल फितन अल्लज़ी लैसा लिसिफ़तिही हद्दुम महदूद वला नअतुम मौजूद वला वक़्तुम मअदूद वला अजलुम ममदूद फ़तरल खलाइक़ बिक़ुदरतिह व नशरर रियाह बिरहमतिह व वत्तदा बिस्सुखूर मयदाना अर्दिह अवलुद्दीन मारिफतुल जब्बार। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मक्कीयिल मदनीयिल अरबी अल क़ुरैशियिल हाशिमीयिल अबतही सय्यिदिल अरब वल अजम सय्यदना व मौलाना शफ़ीअ ज़ुनूबिना व तबीब क़ुलूबिना अबिल क़ासिम मुहम्मद। सुम्मा सलातु वस्सलामु अला अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तहरहुम तत्हीरा। सय्यमा बक़ियतिल्लाहिल मुंतज़र इमाम ज़मानना हाज़ा रूही व अरवाहुल आलमीना लितुराबे मक़दमिहिल फ़िदा अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। वल्लअनतु दाइमतुल बाक़ियतु अला अअदाइहिम अजमईन मिन यौम ज़ुल्मिहिम इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अलीयुन हुब्बुहु जुन्नह। सलावत।
برادران و خواہران اسلام، حسینیہ پاسمور ٹورنٹو کینیڈا میں آج کی مجلس عزائے حسین ابن علی علیہ السلام جو منعقد ہو رہی ہے، اس میں آج ہم خواص سے مولائے کائنات پر گفتگو کریں گے۔ کچھ ایسے خواص ہیں جو صرف ہمارے مولا ہی سے منسوب ہیں، کسی اور سے نہیں۔ ان خواص میں پہلی خصوصیت، حضور نے اپنی چچی یعنی فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا سے کہا کہ اے چچی اماں، اجعلی مہدہ بقرب فراشی، میرے بھائی علی، بچپنا ہے مولا کائنات کا، ابھی گہوارے میں ہے علی، جھولے میں ہے، تو اپنی چچی اماں سے کہتے ہیں کہ چچی اماں، آپ میرے بھائی علی کے گہوارے کو میرے بستر کے قریب رکھ دینا۔ کچھ ملاحظہ فرما رہے ہیں؟ اور اب یہ بیوی کے جملے ہیں کہ حضور کرتے کیا تھے، ساتھ جو رکھوا لیا تو کرتے کیا تھے؟ ارشاد فرمایا، نمبر 1، یہ خصوصیات ذرا بیان فرما رہی ہیں فاطمہ بنت اسد، کانا رسول اللہ یلی علیًا فی اکثر تربیت، اکثر تربیت جو علی کو ملی ہے وہ قرب محمد سے ملی ہے۔ دراصل یہ ہے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، حضور کی تربیت کی تھی ابو طالب نے، احسان اتارا حضور نے، اب علی کی تربیت کروں گا میں۔ جس طرح کہا تھا استوحبنی من ابی فی صغر سنی، جب کسی نے پوچھا کہ یا علی آپ پر کس کا اثر زیادہ ہے، تو آپ نے کہا جب رسول نے میرے بابا سے بچپن ہی میں مجھے لے لیا تھا تو اثر کس کا ہوگا، رسالت ہی کا تو اثر ہوگا۔ اور رسول کیا کرتے، جب گہوارہ ساتھ رکھوا لیتے تو علی کی ماں یہ کوٹ کر رہی ہے کہ اور علی کا مشغلہ، حضور کا مشغلہ کیا ہوتا اور کیا ارشاد فرماتے یہ کام کرتے، تو بی بی کہتی ہے وَا کَانَ رسول یطہر بدنہ حین غسلہ، میں نے جب کبھی علی کو نہلانا چاہا تو نبی نے کہا چچی اماں پیچھے ہٹ جائیں، یہ جاب میرا ہے۔ اللہ اکبر، لیجئے کوئی سمجھ رہے آپ؟ علی کا جاب ہے نصرت محمد، نبی کا جاب ہے بچپن سے علی کی ٹیک کیئر کرنا، تو جب بھی علی کو ضرورت پڑی ہے نہلانے کی تو نہلایا ہے رسول نے۔ اب سمجھیے گا، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، یا علی جب آپ خود نہا نہیں سکتے تھے تو ہم نے نہلایا تھا، اور جب ہمیں غسل دینا تو تم نہلانا۔ اللہ اکبر۔ ولادت کے بعد غسل ہم دیں گے، ہماری وفات کے بعد غسل تم دینا، اس لیے کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان۔ اور کیا کرتے؟ وَيَكَانَ يُحَرِّكُ مَعْدَهُ فِي نَوْمِهِ، جب علی سو جاتے، توجہ رہے ایک جملے پہ، یہ خاص توجہ کے قابل جملہ ہے۔ آپ نے بھی جھولے جھلائے ہیں اپنے بچوں کے، آپ بتائیے جھولا اس وقت جھلاتے ہیں جب جاگ رہا ہو بچہ یا سو رہا ہو؟ خدا کی قسم جملہ سنے گے تو حیران ہو جائیں گے۔ اب یہ حضور کی چچی اماں ارشاد فرما رہی ہے کہ
मेरे भतीजे रसूल का काम ये था कि काना युहर्रिकु महदहु फी नौ में, अली सो भी जाते तो मुसलसल रसूल झूला झुलाते रहते, इसलिए कि रसूल जानते थे मुसलसल इबादत हो रही है। अल्लाह अकबर, समझे जनाब? अल्लाह अकबर। वयुनागी है फी यक़ज़ते, और जब अली नींद और बेदारी के दरमियान होते, यक़ज़ा समझते हैं ना, नींद और बेदारी के दरमियान, जिसको आप कहते हैं नैप, आपको समझाने के लिए आसान हो जाएगा। जब मेरा बेटा अली नैप ले रहा होता, बेदारी और नींद के दरमियान की हालत में होता, तो रसूल का काम होता युनागी है। जिस तरह बच्चों के साथ बड़े बोलते हैं प्यार से, इस तरह मुंह रख के अली के चेहरे पर रसूल बोलते रहते। कुछ मुलादा फरमा रहे, ये बताइए खुसूसियत किसी और को मिली हो अली के अलावा? या अली को मिली है या अली के बेटों को मिली है, और किसी को नहीं मिली। देखिए, अगर और भी दामाद थे तो किसी और दामाद का भी इस तरीके से नाज उठाया होता। ये जो कहते हैं बहुत सारे दामाद थे, अगर ये नाज दामादी की वजह से उठाया जा रहा है तो दूसरे दामादों का क्यों नहीं उठाया? तो ये मौला कायनात के खवास में से ये अजीब खासियत है। और उसके बाद और क्या करते? वकाना यहमिलुहु अला सदरे, और अली को उठाकर अपने सीने पे रखते। सुबहान अल्लाह। अली को उठाते बेदारी के आलम में और अपने सीने पे रखते। वकाना यकूलो, और कहा करते, हाजा अखी व वलीयी व वसीयी व ज़ुखरी व कहफी व ज़ाहरी व ज़ौजो करीमती। अल्लाहु अकबर। कोई समझ रहे हैं आप हजरात मौला अली के खवास को, खुसूसियात मौला कायनात को समझ रहे? हुजूर का ये तरीका होता कि अपने भाई को, अब ये बच्चे हैं, अली तो अभी बच्चे हैं ना, इसीलिए तो अब कंधे पे तो नहीं बल्कि सीने पे रख रहे हैं। इतने बच्चे हैं छोटे कि सीने पे रख रहे हैं, लेटे हुए हैं, सीने पे रख रहे हैं, और ये कह रहे हैं, ये गुनगुना रहे हैं। चची अम्मा हुजूर की कह रही है, ये गुनगुना रहे हैं, ये फरमा रहे हैं, हाजा अखी व वलीयी व वसीयी, ये मेरा भाई है, ये मेरा वली है, ये मेरा वसी है, ये ज़ुखरी, ये मेरा खजाना इल्म है, वह काफी, ये मेरी पनाहगाह है, वज़ाहरी, और ये मेरी पुष्ट है। अल्लाहु अकबर। समझना जरा। वज़ौजो करीमती व अमीनो वाहयी, ये मेरी बेटी का शौहर होने वाला है और मेरी वसीयतों का अमीन है। अब आप ये बताइए कि यहां पर कौन सुन रहा है? मैक्सिमम चची अम्मा सुन रही है ज्यादा से ज्यादा, तो फिर अली के फजाइल काहे को पढ़े जा रहे हैं? तो अजब नहीं, रसूल जवाब दे, यही तो समझाना है। अल्लाह ने ऐसी मखलूक पैदा की है, इधर से कोई फजाइल पढ़ रहा होता है, वो मखलूक इलाही सुन रही होती है। अल्लाह अकबर। मुलाज़ा फरमाया। और अजीब बात यह है, वकाना यहमिलुहु, सिर्फ वो सीने पे रख के लेटे नहीं रहते थे, बल्कि ऐसे करते थे कि अली को उठा लेते, हाथों में उठा लेते, वयतूफो फी मक्का, फिर मक्का का तवाफ करते। लीजिए, आप करते हैं काबा का तवाफ, नबी कर रहे हैं मक्का का तवाफ। तवज्जो फरमाइएगा। और हमने ये नबी से सीखा है
کہ طواف ہو ہی نہیں سکتا جب تک علی کو اٹھایا نہ جائے، یا فزیکلی علی کو اٹھا کے طواف کرے یا پھر محبت علی کو سینے میں رکھ کے طواف۔ اللہ اکبر۔ فی شعابہا و اودیتہا، مکے کی ہر گلی میں جاتے، مکے کے ہر چوک میں جاتے علی کو اٹھا کر۔ ذرا غور کیجئے گا، یہ اب سمجھ میں آ گئی بات نا، ہم ہر جگہ کیوں مجلس کرتے ہیں ذکر علی کی، فضائل علی کی؟ یہ بھی ہم نے رسول سے سیکھا ہے کہ کوئی گلی نہ چھوڑنا، کوئی چوک نہ چھوڑنا، کوئی مسجد نہ چھوڑنا، کوئی جگہ نہ چھوڑنا جو علی سے خالی ہو۔ اللہ اکبر۔ کوئی ملاحظہ فرمایا آپ نے؟ اسی لیے سرکار نے خود کہا تھا، مولا کائنات کے خواص میں ایک خصوصیت یہ ہے کہ جب اپنی تعریف خود کی مولا کائنات نے تو عجیب جملہ فرمایا، انا وضعت فی الصغر کلاکل العرب فکسرت نجوما، میں نے اپنے بچپن میں عرب کے ہر سرکش سے اور باغی سے ٹکر لے لی تھی۔ ذرا سمجھے علی کا مقام۔ علی انتظار نہیں کرتے جوان ہوں تو ٹکر لوں گا، علی کہتے میں بچہ تھا اسی وقت میں نے ہر ایک سے ٹکر لی تھی، اور بڑے بڑے میں نے برج گرا دیے تھے عرب کے بچپن کے اندر۔ اللہ میں نے بڑے بڑے برج گرا دیے اپنے بچپن میں، صغر سنی میں نے بڑے بڑے برج گرا دیے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے دیکھا ہے جب جنگیں ہوتی تھی تو تقریباً اکثر جنگوں میں جب علی سے بھاگتے تھے نا لوگ تو یہ کہہ کے بھاگتے تھے کہ بھاگ چلو اس لیے کہ جاء کاسر العظام، وہ بچپن میں جس نے ہڈیاں توڑی تھی ہماری وہ آ گیا۔ اللہ اکبر۔ پہلے تو آپ نے سنا تھا نا کاسر الاسنام، بتوں کو توڑنے والا، آج ایک اور لفظ آ گیا کاسر العظام، ہڈیاں توڑنے والا۔ علی کاسر الاسنام بھی ہے، علی کاسر العظام بھی ہے، ہڈیاں توڑنے والا آ گیا۔ اب ایک خصوصیت اور سن لیجئے مولا کائنات کی، یہ بھی آپ کو کام آئے گی۔ ہین ولد علی بن ابی طالب، سیرت نگاروں نے لکھا جب علی پیدا ہوئے تو حضرت ابو طالب علیہ السلام نے نہرا ثلاثۃ مئہ ابل من الابل، نہر کیے 300 اونٹ، وَأَلْفُ رَأْسٍ من البقر والغنم، اور جب علی پیدا ہوئے تو ابو طالب علیہ السلام نے نہر کیے 300 اونٹ، اور وہ دوسرا دے دے مائک، میرے خیال میں یہ پرابلم دے رہا ہے۔ امام زمانہ بلند تر صلوات۔ تو جب مولا کائنات پیدا ہوئے تو مورخوں نے لکھا کہ حضرت ابو طالب علیہ السلام نے 300 اونٹ نہر کیے اور 1000 بقر و غنم کی قربانی دی، ذبح کیا۔ کل کتنے ہو گئے؟ 1300۔ ذرا غور فرمائیے، یہ کہاں پر؟ فی ولیمت ولدہ، اپنے بیٹے کے عقیقے میں۔ ولیمہ جو ہے، ولیمہ دراصل یہاں بمعنی عقیقہ ہے، عربی میں ولیمہ بمعنی عقیقہ ہے یہاں پر۔
جو عقیقہ کیا حضرت ابو طالب نے، اس میں 300 اونٹ نہر کی ہے اور 1000 جانور ذبح کیے، 1300 قربانی دی ہے۔ توجہ رہے، ابو طالب نے حضرت علی کے عقیقے میں، تو کوئی علی کو غریب کہنے کی کوشش نہ کرے۔ آپ ایک جانور ذبح کرتے ہیں تو امیر ہوتے ہیں، جو اپنے بیٹے کے لیے 1300 جانور دے رہا ہے وہ غریب ہو سکتا ہے؟ جب یہ ہو گیا فوضع ولدہ فی جوار الکعبہ، علی کو اٹھا کے لے آئے، علی ابھی بچے ہیں، علی کو اٹھا کے لے آئے اور کعبہ کی دیوار کے جوار میں رکھ دیا مولا کائنات کو، اور عجب جملہ کہا، من اراد ایوہ معاشر الناس، ان جملوں پہ خاص توجہ رہے، معاشر الناس، اے لوگوں کے گروہوں، من اراد ان یاکل طعام ولیمت ولدی، تم میں سے اگر کوئی چاہتا ہے میرے بیٹے کے عقیقے کا گوشت کھائے، حلمو، تو جلدی آؤ، کیا کرو، طوفو بیتن سبعن سبعہ، پہلے خانہ کعبہ کے 7 چکر لگاؤ، بعد میں سلموا ولدی علی فَإِنَّ اللَّهَ شَرَّفَهُ، آؤ اور میرے بیٹے کو سلام کرو، اس لیے کہ اللہ نے اسے اس قابل بنایا ہے کہ کعبہ کے سامنے سلام ہو۔ اللہ اکبر۔ یہ پہلے تو نہیں پڑھا نا، اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ ذرا تصدیق بھی ہوتی چلے اور ریسرچ ورک آپ تک عام بھی ہو جائے۔ حضرت ابو طالب نے 1300 جانوروں کی قربانی ذبح کرنے کے بعد، نہر کرنے کے بعد لوگوں کو بلایا کہ اے لوگوں کے گروہوں، آؤ، اگر تم میں سے کوئی چاہتا ہے میرے بیٹے کے عقیقے کا گوشت کھائے تو اس کی شرط یہ ہے کہ پہلے خانہ کعبہ کا طواف کرنا پڑے گا۔ اب میں احمق مورخوں سے پوچھتا ہوں کہ جو غیروں کو اپنے بیٹے کے عقیقے کا گوشت بغیر طواف کے نہ کھانے دے، وہ خود کتنے طواف کرتا ہوگا؟ اللہ اکبر۔ یا علی، یا علی، آؤ 7 چکر لگاؤ۔ توجہ کیجئے گا، اب میں ذمہ داری سے ایک بات عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں، جس طرح آپ آج 7 چکر لگاتے ہیں نا، ویسے 7 چکروں کا رواج اس وقت تک نہیں تھا۔ جو آرگنائزڈ 7 چکر شروع ہوئے ہیں اور 7 چکروں کا طواف بنا ہے، تو وہ مولا علی کے بابا نے مولا علی کے عقیقے کے گوشت کی شرط لگائی ہے۔ اب جب تک حاجی طواف کرتے رہیں گے، مولا علی کا عقیقہ بھی یاد آئے گا، علی کا بابا بھی یاد آئے گا۔ کچھ خصوصیت سمجھ آ رہی ہے مولا کائنات کی؟ اور اب ایک خصوصیت اور سن لیجیے۔ ظاہر ہے کہ یہ ڈاکٹر تقی عابدی کے ہاں یاد ہوگا، جو لوگ تھے پڑھا تھا، اور یہاں بھی کچھ سال قبل میں پڑھ چکا ہوں، مگر اس سے آگے میں جانا چاہ رہا ہوں، وہ نہیں پڑھوں گا جو پڑھ چکا ہوں۔ وہ جو نہیں پڑھا وہ یہ ہے کہ حضور جب نکلے باہر، مولا علی کو لے کر حضور لے کر آئے ہیں باہر، یعنی یہ بھی عجیب بات ہے، ابو طالب نہیں لائے، ابو طالب اٹھا کے نہیں لائے باہر لے کے آئے ہیں حضور لے کے، تاکہ پتہ چل جائے کہ گیا ہے یہ وجود مرضی خدا سے، نکلا ہے مرضی محمد سے۔ اس کی انٹری میں اپروول ہے اللہ کی، ایگزٹ میں اپروول ہے محمد الرسول اللہ کی۔
यूं हाथों पे उठाया हुआ था अपने भाई को। तो लोगों ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, कुछ अंदर की रूदात तो सुनाइए कि अंदर हुआ क्या। अब जो हुजूर ने रूदात सुनाई वो मैं पढ़ना चाह रहा हूं, अगर आपकी तवज्जो हो तो। फरमाते हैं, फवल्लज़ी नफ्सो मुहम्मदिन बेयदिही, उस रब की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मुझ मोहम्मद की जान है। इब्तदा बिस्सुहुफ़िल्लती अनज़लहा अला आदम व क़रअहा इब्नुहु शीस। मेरे भाई अली ने जब मुझे देखा तो सबसे पहले मुझे आदम के वो सहीफे सुनाए जो अल्लाह ने नाजिल किए थे आदम पर, मगर पढ़े थे उनके बेटे शीस ने। कोई समझ ले, ये ना कहना कि ये कब आके पढ़ते हैं। जिनका शागिर्द आते हुए आदम के सहीफे पढ़ रहा हो, उनका उस्ताद 40 साल तक जाहिल कैसे रह गया। अल्लाहु अकबर। इब्तिदा की उन सहीफों से कि जो आदम पे नाजिल हुए और उनके बेटे शीस ने उनको पढ़ा। अब हुजूर का जुमला है, जहां जहां तक बात जाए, इंटरनेट पे भी जहां जहां लोग सुन रहे हैं, लज्जत महसूस करें फजाइल अली की और खुसूसियत अली की। हुजूर फरमाते हैं, लो हाजरा शीसुन, अगर आज शीस हाजिर होते, लाकर्रा अन्नहु आफज़ो बिहा मिन हो, तो शीस आज ये इकरार करते कि अली को मुझसे ज्यादा मेरे बाबा के सहीफे याद है। कोई समझे हैं आप। सुम्मा तला सोहफा नूहन व सोहफा इब्राहिम, फिर मेरे भाई ने तिलावत की नूह के सहीफों की, इब्राहिम के सहीफों की। सुम्मा करा तौराता मूसा, फिर मेरे भाई ने मूसा की तौरात की तिलावत की। अल्लाह अकबर। अब यह जुमला है बड़ा अजीब, इसे खास तवज्जो से सुनिएगा, कोई गलतफहमी का शिकार ना हो कि इतने वक्त में कैसे पढ़ लिया, इतने वक्त में कैसे पढ़ लिया। भैया अगर इनकी नमाज के लिए सूरज रुक जाता है तो वक्त रुक गया होगा, इसलिए कि ये इमाम जमाना होते हैं। अल्लाह अकबर। फिर मेरे भाई अली ने तौरात पढ़ी मूसा की और फरमाया, लौ हज़र मूसा, अगर मूसा भी सामने मौजूद होते और मेरे भाई से वो तौरात बचपन में सुनते, लाकर्रा अन्नहु अहफ़ज़ु बिहा मिन हो, तो मूसा भी इकरार करते कि अली को मुझसे ज्यादा तौरात याद है। अब अली को किसी ऊंट चराने वाले के साथ कंपेयर न करना, अली के मीजान में तो मूसा नहीं तुल रहे। अल्लाह अकबर। देखे मकाम अली का। आगे पढ़ू। सुम्मा करा ज़बूरा दाऊद, फिर अली ने मुझे दाऊद की ज़बूर सुनाई। लौ हज़र दाऊद, अगर दाऊद ये सुनते और हाजिर होते तो लाकर्रा अन्नहु अहफ़ज़ु बिहा मिन हो, तो दाऊद भी ये इकरार करते कि अली को ज़बूर मुझसे ज्यादा याद है। सुम्मा करा इंजील ईसा, फिर मेरे भाई अली ने ईसा की इंजील पढ़ी। लौ हाज़र ईसा, अगर ईसा भी हाजिर होते, ला कर्रा अन्नहु अहफ़ज़ु बिहा मिन हो, तो वो भी इकरार किए बगैर न रहते कि इंजील मुझ ईसा से ज्यादा अली को याद है।
کوئی سمجھ رہے ہیں آپ حضرات؟ اب یہ ذرا احتیاط دیکھیں، حیا نہیں کہا حیا، اگر زندہ ہوتے، کہا حاضرہ، حاضر ہوتے، کیونکہ عیسیٰ تو زندہ ہے. اس کو کہتے ہیں بلاغت رسول، کہ اگر حیا کہہ دیتے تو ڈسکریمنیشن ہو جاتی، اس لیے لفظ حاضر رکھا کہ وہ یہاں حاضر نہیں ہے. اگر مجھ محمد کے ساتھ وہ بھی حاضر ہوتے تو اقرار کرتے کہ علی کو تو ان سے زیادہ آسمانی کتابیں یاد ہیں. بھیا یہ کب یاد ہے؟ یہ تیسرے دن یاد ہے، تیسرے دن. ذرا سمجھے آپ، علی کا علم دیکھیں، یہ تیسرے دن یاد ہے علی کو. کوئی یہ نہ سمجھے علی بڑے ہوں گے تو علم بڑھے گا، علی کا بچپن میں یہ نالج ہے. اللہ اکبر. کیونکہ اس کی وجہ بھی سن لیجئے. کسی نے پوچھا بھی کہ علی کس طریقے سے پڑھتے جا رہے ہیں کتابیں بچپن کے اندر یا رسول اللہ؟ آپ نے ارشاد فرمایا جب میں اندر پہنچا، اندر کی رودات ذہن میں رہے، اس جملے پہ خاص توجہ، جب میں اندر پہنچا تو چچی اماں نے شکایت کی کہ آپ کے بھائی نے ابھی تک آنکھ ہی نہیں کھولی، 72 گھنٹے گزر گئے مگر اس نے آنکھ نہیں کھولی. کہا چچی اماں جب میں اندر آیا ہوں آنکھ کھولی ہے کہ نہیں؟ کہا آپ کی طرف دیکھ کے تو آنکھ کھولی ہے. تو کہا اب جملہ سنیں، کہا علی کو اٹھایا ہاتھوں پہ اور یوں چچی اماں کا جواب یوں دیا، یا علی خصصتنی بالنظر خصصتک بالعلم. آپ نے اپنی نگاہ کے ساتھ مجھے مخصوص کیا، میں نے سارے علم کے ساتھ آپ کو مخصوص کر دیا. کچھ ملاحظہ کر رہے ہیں؟ یہ ساری کتابیں پڑھ چکے. ثم تھک تو نہیں گئے؟ ثم قرأ القرآن انزل علی، پھر علی نے قرآن سنایا. آپ سمجھیں، یہ نہ کہنا کہ علی صرف سورہ مومنون کی پہلی 10 آیتیں جانتے ہیں. علی کو سب معلوم ہے. ایک ہمارے دوست تھے، وہ ذرا ناراض ہو گئے ایک دن، بہت دور کی بات ہے، کسی اور ملک کی. اتفاق سے میں نے یہ جملہ پڑھ دیا تو ناراض ہو گئے. بزرگ آدمی تھے، بہت ہی 80-85 سال کے. کہا یہ کیا آپ نے کہہ دیا، یہ کیسے ممکن ہے؟ میں نے کہا بھائی آپ تو خود ایگزامینر رہے ہیں یونیورسٹی کے. آپ کو یاد ہے جب آپ ایگزامینر تھے، جب آپ امتحان لیتے تھے، آپ نے پوچھنے ہوتے تھے 10 سوال. جب پہلے سوال کا کوئی جواب صحیح دیتا تو آپ کہتے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو ابھی آپ کو نہیں سمجھ میں آئی بات؟ اب دیکھیں، ممتحن ہے محمد الرسول اللہ اور طالب علم ہے علی ولی اللہ، اور کرم ہے اللہ سبحانہ و تعالی کا. اللہ اکبر. ثم قرأ القرآن انزل علی من اول حرف الى آخر حرف. سبحان اللہ. فرماتے ہیں میرے بھائی علی کو 3 دن میں قرآن حرف بحرف یاد تھا، حرف بحرف یاد تھا. بھیا قرآن ابھی نازل ہو چکا ہے یا نہیں ہو چکا؟ ذرا سمجھے تو صحیح بھائی. تو قرآن علی کو کیسے یاد ہو گیا؟ پتا چلا یہ یہاں آ کے نہیں پڑھتے، یہ وہاں سے آ کے پڑھتے ہیں. ان کے استاد کے بارے میں نے کہنا کہ جبریل نے بتایا، یہ وہاں سے پڑھ کے آتے. میرے بھائی کو قرآن لفظ بلفظ حرف بحرف یاد تھا. میرے بھائی نے قرآن پڑھا. اب ذرا جملہ سنیں، ہم ہیں بیلنس والے. ہمارا جو مذہب ہے نا، بیلنس کا مذہب ہے. کبھی ہم لڑکیں گے نہیں ادھر یا ادھر. یہ جو نہ الا الذی نہ الا الذی، یہ ہمارا مذہب نہیں ہے. ہمارا مذہب بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہے، صراط مستقیم والے. یہ سارے فضائل آپ سن چکے نا. اب فرمایا کہ سارا قرآن علی کو یاد ہے، قرآن پڑھا. جب قرآن پڑھا تو اس کے بعد کامنٹری بڑی عجیب دی. فرماتے ہیں فوجدتہ یحفظہ کحفظی فی السماء. توجہ رہے، کیا کہا تھا؟ شیش سے زیادہ آدم کے صحیفے یاد ہیں، نوح اور ابراہیم سے زیادہ نوح اور ابراہیم کے صحیفے یاد ہیں،
موسیٰ و عیسیٰ اور داؤد سے زیادہ تورات و انجیل و زبور یاد ہے. وہ انبیاء ہوتے تو اقرار کرتے علی ہم سے زیادہ حافظ ہیں ان کتابوں کے. اب جب اپنی باری آئی تو کیا جملہ فرمایا؟ اس کو کہتے ہیں سٹینڈرڈ. اور یہی ہے شیعہ مذہب کا ترہ امتیاز کہ ہم نے جذبات میں آ کر نہ کبھی کسی کو بڑھایا ہے نہ کبھی کسی کو گھٹایا ہے. حضور فرماتے ہیں فوجدتہ یحفظہ، میں نے ایسے پایا کہ علی کو قرآن تو یاد ہے مگر کیسا یاد ہے؟ ایسا یاد ہے جیسا مجھے یاد ہے. اللہ اکبر. ملاحظہ فرمایا آپ نے؟ مولا کائنات کی خصوصیت کو ذرا ملاحظہ کر لیں آپ. یہ بچپن ہے علی کا، بچپن ہے علی کا. اللہ اکبر. تبھی تو علی فرماتے ہیں کانا یمسنی بدنہ، نبی میرے بچپن میں میرے بدن کے ساتھ اپنے بدن کو ٹچ کرتے. وَيَشُمُّنِي عَرْقَهُ، اور خوشبو رسالت کو مجھے سنگھاتے رہتے. یہ بچپن میں میرے بھائی کا میرے ساتھ بیہیویئر تھا، ایٹیٹیوڈ تھا. علی کے خواص میں ایک خصوصیت اور سمجھ لیجئے، اور اس کو آج ذرا ذہن میں محفوظ کر لیجئے. بڑا عرصہ میں نے سوچا کہ یہ بدن فراش پہ اپنے بستر پہ علی کو سلا رہے ہیں اور اپنا بدن ٹچ کر رہے ہیں علی کے بدن کے ساتھ. اس کی ضرورت کیا تھی؟ ایک تو ہوتا ہے عطوفت ہے، بچپن میں بچے ویسے بھی پیارے لگتے ہیں، تو یہ خاص طور پہ علی کے ساتھ بدن کو ٹچ کرنے کا مطلب کیا ہے؟ عجب نہیں نبی طہارت کی سند دے رہے ہوں کہ لا یمسہ الا المطہرون. قرآن ناطق کو اس وقت تک ٹچ نہ کرنا جب تک طہارت نہ ہو. قرآن سے ٹچ ہو رہا ہے. اللہ اکبر. ایک جملہ ہے حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کا، اگر اجازت دیں تو وہ بھی پڑھ دو. ہے خصوصیت علی کی مگر ہے خدیجۃ الکبریٰ کی زبانی. پڑھوں؟ حضرت خدیجۃ الکبریٰ کہتی ہے یتولی رعایتہ منذ نعوقۃ ظفر. اس جملے کو اگر آج سن لیا تو عمر بھر انشاءاللہ دعا دیں گے اس فقیر کو. بی بی کہتی ہے اتنا پیار تھا میرے شوہر نبی کو اپنے بھائی علی کے ساتھ کہ ان کی ہر ناز برداری برداشت کرتے، حتیٰ کہ اگر ان کے والدین علی کے ناخن کاٹنے لگتے تو ان کا ہاتھ ہٹا کے کہتے یہ بھی میرا جاب ہے. اللہ اکبر. لیجئے اب بات سمجھ میں آئی؟ وہ کل والی تقریر، علی کا جسم میرا جسم ہے، علی کا بدن میرا بدن ہے، علی کی روح میری روح ہے، علی کا نور میرا نور ہے، علی کا نفس میرا نفس ہے، علی کی ذات میری ذات ہے. تو جب علی کی ذات میری ذات ہے، علی کا بدن میرا بدن ہے، تو پھر علی کے ناخن بھی تو میرے ہی ناخن ہے نا. اس کو بھی تو سمجھیے. اگر علی کی ہر نسبت میری طرف ہے تو علی کا قاتل میرا قاتل ہے. اللہ اکبر. آپ ذرا غور کریں، کبھی آپ نے یہ تصور کیا تھا اس درجہ محبت ہو کہ ناخن کاٹنے ہیں تو بھی میں کاٹوں گا، غسل دینا ہے تو بھی میں دوں گا. یہ ہے خصوصیت مولا کائنات سلام اللہ علیہ کی. ایک اور سن لیجئے انشاءاللہ، یہ بھی آپ کو کام آئے گی. اس کی راویہ ہیں حضرت فاطمہ بنت اسد سلام اللہ علیہا.
फरमाती हैं कि कुल्लमा जा मुहम्मदुन इला बैतना लकुमतु लिअज़मत वहतरामे। जब कभी भी रसूल हमारे घर आते, जब कभी भी मेरे हुजरे में आते, मेरे घर में आते, तो मैं एहतराम व अजमत मोहम्मद के लिए खड़ी हो जाती। जरा गौर फरमाएं, कभी चची एहतराम के लिए खड़ी होती है या भतीजे एहतराम के लिए खड़े होते हैं? तो चची को अगर पता ना होता कि ये रसूल है, चची आलिम है ना कि ये रसूल है। अच्छा, कुछ औरतें आई अरब की, उन्होंने आकर कहा खबरदार, जो आज के बाद तू उठी, ये अरब के कल्चर की बेइज्जती और बदनामी हो रही है। हमारे कल्चर में भतीजे उठते हैं, चचिए नहीं उठती। खबरदार, जो आज के बाद तू उठी। तो बीवी ने कहा मैं क्या करूं, ये जो मेरे शिकम में बच्चा है ना, ये मुझे बैठने नहीं देता। ये शिकम का बच्चा बोल के कहता है अम्मा रसूल आ गए, एहतराम में खड़ी हो जाए। तो अब समझ जाइएगा एक जुमला कि बाकी दुनिया 65 साल तक बुत पूजेगी, फिर तौबा करेगी, फिर कन्वर्ट होगी, फिर एहतराम मोहम्मद सीखेगी। और अली वो एहतराम मोहम्मद वाले हैं जो शिकम मादर में एहतराम मोहम्मद कर रहे हैं। फर्क समझ? कोई मुलाजा कर रहे हैं? बचपन में अली एहतराम रसूल कर रहे हैं। यही वजह है कि जब अली से किसी ने पूछा ना कि आपकी सबसे बड़ी खुसूसियत कौन सी है, ये बड़ा अजीब सवाल है मौला पर। जब सलूनी का दावा फरमा रहे थे तो कहा या अली अरिफ नफ्सका, अपनी खास खुसूसियत बता जिस पर तफ्तखिर, जिस पर आपको नाज हो, किस बात पे आपको नाज है। तो मालूम है क्या कहा? फरमाते हैं ताबिअ रसूल होने पर, कि मैंने हमेशा नबी के कदम पे कदम रखा है। तभी तो कुरान ने आवाज दी, या अय्युहन नबी हस्बुकल्लाह व मन इत्तबअका मिनल मुमिनीन। ऐ मेरे हबीब, ऐ नबी, आपके लिए अल्लाह काफी है और मोमिनों से वो एक मोमिन काफी है जो आपके कदम पे कदम रखा है। भैया अगर काफी भी कहना था तो अली को कहते, किताब को क्यों कहा? अल्लाह अकबर, अली को कहते अगर कहना। बस तकरीर तमाम हो रही है। कल इंशाअल्लाह नए उन्वान के साथ हाजिर खिदमत होंगे और कल की पूरी तकरीर होगी अजमत जनाब ज़ैनब पर। कल इंशाअल्लाह 50 मिनट हम पढ़ेंगे कि जनाब ज़ैनब क्या है, वजूद है जनाब ज़ैनब। इंशाअल्लाह कल की तकरीर बड़ी मारकतुल आरा होगी। और आज की तकरीर बस इस जुमले पे ख़त्म हो रही है। इतना ही वक्त बाकी है कि चची अम्मा उठ जाती हैं जब हुजूर आते हैं। और मौरखीन ने वजह लिखी, वजह लिखते हैं मौरखीन कि कहा कि ये जो शिकम का बच्चा है ये बोल के मुझे कहता है कि अम्मा रसूल आ गए, एहतराम में खड़ी हो जा। मैं मजबूर हूं बकौल मौरखीन के, हालांकि मैं समझता हूं हजरत फातिमा बिनत असद खुद विलायत पे फाइज हैं। देखिए ये भी खुसूसियत है अली की, खुदा की कसम, कि हमारी आपकी माएँ अगर हॉस्पिटल जा रही हो, हमारी कौम की बच्चियों में कोई अगर बच्चा जनने हॉस्पिटल जा रही हो और हॉस्पिटल की दीवार क्रैक हो रही हो तो वो घर को दौड़ेंगी या हॉस्पिटल को दौड़ेंगी? तो नेचर तो ये है, नेचर तो ये है। अब ये क्योंकि शेर की मां है ना, इसे दीवार खाक डरा सकती है। अल्लाह अकबर, शेर की मां, दीवार थोड़ी डराएगी, शेर की मां है। तो
अब उन्होंने लिखा है, वजह लिखी है, और फिर साथ में ये भी लिखा कि कुछ औरतें आईं। बस ये आखिरी जुमला है आज, इसको तवज्जो से सुन लीजिए, और आज की खुसूसियत और खवास से मौला कायनात की तकरीर तमाम हो रही है यहाँ पर। अगरचे खवास बहुत हैं, बस आज की तकरीर यहीं तक जा पाएगी। कहा कि कुछ भारी भरकम औरतें आईं, 8 औरतें लिखी हैं, 8 नाम भी लिखे हुए हैं, बाकायदा नाम लिखे, फला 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 नाम है बाकायदा। 8 भारी भरकम औरतें आईं और उन्होंने कहा आज हम देखती हैं कि ये तुम एक्सक्यूज बना रही हो बच्चे का, या वाकईन बच्चा तुम्हें बैठने नहीं देता। 4 ने एक कंधा दबाया, 4 ने दूसरा कंधा दबाया। कहा अब देखती हैं हम कि मोहम्मद के आने पे रसूल तो अभी कहां मानती थी वो, ये तो बीवी मानती हैं। तो अब देखती है कैसे तुम खड़ी होती हो एहतराम में। जैसे ही हुजूर आए, तवज्जो रहे, ये चारों उधर गई, बेहोश हो गई, वो चारों इधर बेहोश हो गई, और अली की मां एहतराम मोहम्मद में खड़ी हो गई। एक नुक्ता मुझे मिल गया, आज तुरंत मैं देना चाहता हूं कि जब 8 भारी भरकम औरतें शिकम के अली का मुकाबला न कर सकी, तो एक आध औरत अली की जवानी का क्या मुकाबला करेगी। अली की खुसूसियतों में अली का एक कौल भी आज सुन ले, ये भी अजीब है। एक तो नहजुल बलागा है ना, आपने माशाल्लाह हमेशा पढ़ा है, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो पढ़ें या पढ़ाएं दूसरों को। हमारे मोहम्मद इकबाल साहब को भी नहजुल बलागा पढ़ना चाहिए, अगर नहीं पढ़ा तो अल्लाह ताला इनकी तौफीकात में भी इजाफा करे। माशाल्लाह बड़ी हुब्बे अहले बैत इनके अंदर 4-5 दिन में माशाल्लाह क्रिएट हो गई है अल्लाह के फजल करम से। ये फर्श आज़ा का सदका है अल्हम्दुलिल्लाह। इसलिए आप अगर अपने दोस्तों को लाएंगे तो फिर वो मुहिब्बे अहले बैत बनेंगे ना। दोस्तों को ले आए ताकि सब दुनिया देखे कि यहाँ पर किसी की इंसल्ट नहीं होती। इंसल्ट हम क्यों करेंगे, हमें तो एहतराम से ही फुर्सत नहीं, इंसल्ट के लिए टाइम ही कहाँ है हमारे पास। हमारे पास तो जितना वक्त है हम चाहते हैं अपने मौला के फजाइल ही पढ़ते रहे। जी हाँ, तो आपने मुलाज़ा फरमाया, एक जुमला जरा सुन लीजिए, ये इस काबिल होगा। ये नाजुल बलागा एक तो किताब है, दूसरी किताब है गुररुल हिकम, जो 11,000 अक़वाल मौला कायनात पर मुश्तमिल है। 11,000, उनमें से एक जुमला नहजुल बलागा का रिपीट नहीं हुआ। रेपिटिशन अली के चैप्टर में है ही नहीं। रेपिटिशन वहां होती है जहां इल्म की कमी हो, जो सलूनी सलूनी कहते हो, जो फर्श पे अर्श का मुतालिया करते हो, जो ये कहे या तफज्जल इल्म मिन जमाने में ही, जिनके दुश्मन ये कहे कि मैंने देखा था अली को मिंबर सलूनी पे, ऐसे लगता था इल्म के चश्मे फूट फूट के दुनिया को सैराब कर रहे हो। और जिनको यहूदी देखे इल्म की मंजिल पर तो मस्जिद के दरवाजे पे खड़े होकर कहे, मस्जिद कूफा के दरवाजे पर, कि या अली बुरा न मनाना, अंदर आ नहीं सकता हूं इसलिए कि आप मुसलमान इजाजत नहीं देते, मगर दरे मस्जिद नबवी पे तुम्हारे इल्म को सुनने के बाद ये कहे बगैर नहीं जा सकता, मा ज़य्यनत कल खिलाफा वलाकिन ज़य्यनतहा, खिलाफत ने तुझे क्या जीनत देनी थी, तूने खिलाफत को जीनत दे दी। मौला कायनात के उन्वान पर माशाल्लाह गुफ्तगू 50 मिनट हो चुकी है, और अल्लाह के फजल करम से बड़ा नया मटेरियल, क्यों जाफर भाई, नया मटेरियल आया ना, अल्लाह के हुक्म से आज नया मटेरियल आपकी खिदमत में पेश कर दिया। अब मैं एंड कर रहा हूं
کیونکہ آگا بھی آ گئے ہیں تو بس میں اینڈ کر دوں. جی ہاں، میں نے عرض کیا کہ مولا کائنات کی ایک کتاب ہے جو کمپائل کی ہے سید رضی نے، وہ ہے نہج البلاغہ. وہ تو آپ کے گھروں میں موجود ہے. ایک کتاب ہے نہج الاسرار، اس کا ترجمہ حیدرآباد دکن میں ہوا ہے. ایک اور کتاب ہے غرر الحکم، کہ جو کتاب 11,000 اقوال مولا کائنات پہ مشتمل ہے. عجیب بات یہ ہے، ایک اور کتاب ہے کتاب و علی، یہ فقہ کی کتاب ہے، مولا کائنات کی فقہ کی. قضایا کی کتابیں الگ ہیں، جو فیصلے مولا کائنات نے کیے ہیں ان کی کتابیں الگ ہیں. آپ مولا کائنات کی جتنی کتابوں کو ملا لیں، عجیب بات یہ ہے کہ کوئی چیپٹر کسی چیپٹر سے نہیں ملتا، کوئی قول کسی قول سے نہیں ملتا. ہر سطر الگ ہے، ہر لفظ الگ ہے، ہر حرف کا استعمال الگ ہے. کبھی جوش میں آتے ہیں تو بغیر نکتے کے پورا خطبہ دے دیتے ہیں فی البدی. یہ خصوصیات ہے. تو آپ مولا کائنات کے فرامین کو لیمیٹڈ نہ کیجئے. نہج البلاغہ کے اندر لوگوں کو بتائیے کہ یہ تو ایک چھوٹی سی کتاب ہے، مولا کائنات کے فرامین کی چھوٹی سی کتاب ہے. تو ان ارشادات میں سے ایک ارشاد آج پیش کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں، پوری دنیا میں اسے عام کر دیجئے. فرماتے ہیں احب حبیبک ہونا ما عسى ان يكون بغيضا ما وابغض بغيضك ہونا ما عسى ان يكون حبیبا ما. اپنے دوست سے دوستی میں حد کے اندر رہنا کہ اگر کل دشمن ہو جائے تو افسوس نہ ہو، اور دشمن سے دشمنی میں حد کے اندر رہنا کہ کل اگر دوست بن جائے تو خفت نہ ہو. اللہ اکبر. یہ ہے مولا علی. مولا کائنات کے اللہ جاری و ساری رہے گی. اب میں اجازت چاہتا ہوں صرف اس جملے پر کہ آج میں مولا کائنات کے فرزند حسین ابن علی کے بارے میں چند جملے مصائب کے عرض کرنا چاہ رہا ہوں. اور وہ جملے یہ ہیں مصائب کے کہ امام حسین قتیل العبرات ہیں. قتیل العبرات کا ترجمہ یہ ہے کہ جنہیں رلا رلا کے مارا گیا. ملا اسماعیل تبریزی نے عالم رویا میں امام حسین کو دیکھا اور کہا کہ مولا میں نے آپ کا فرمان دیکھا ہے کہ انا قتیل العبرات، مجھے رلا رلا کے مارا گیا. اس کی تفصیل مجھے معلوم نہیں ہو رہی. آپ نے فرمایا ملا اسماعیل، کبھی ان ظالموں نے مجھے قاسم کی لاش پہ رلایا، کبھی ان ظالموں نے مجھے اکبر کی لاش پہ رلایا، کبھی عباس کے بازو اٹھائے تو میں رویا، کبھی اصغر کو تیر لگا تو میں رویا، کبھی اون و محمد کی لاشوں پہ گیا تو میں رویا. باقاعدہ امام حسین کو جنگ کرنی پڑتی تھی ایک ایک لاش لینے کے لیے. اور ایک جملہ ہے ذرا آج سن لیجئے، یہ بھی میں پہلی مرتبہ عرض کر رہا ہوں تاریخ ٹورانٹو میں. یہ آیت اللہ العظمیٰ شیخ جعفر شوستری نے لکھا ہے کہ حسین کا بچپنا تھا اور حضور سر سے پاؤں تک حسین کو بار بار چومے جا رہے تھے. ذرا سمجھ، اللہ اکبر، سر سے پاؤں تک. ایک مرتبہ بی بی کی نظر پڑ گئی تو بی بی کہتی ہیں یا ابتا ماذا تقبلو، کیا چوم رہے ہیں؟ عرض کروں کیا جواب دیا رسول نے؟ یہی مصائب ہے بڑا آج. فرماتے ہیں اقبلو جراحات بدنے. کس چیز کا بوسہ لے رہے ہیں بابا؟ فرماتے ہیں زخموں کے مقاموں کا بوسہ لے رہا، کیونکہ سر سے پاؤں تک اس کو زخم لگیں گے، کوئی بدن کا حصہ اس کا خالی نہیں ہوگا. اس لیے میں سارے بدن کا بوسہ لے رہا ہوں، میں جراحات کے مقامات کا بوسہ لے رہا ہوں. اور یہ بھی ذہن میں رکھنا، امام حسین کی بڑی ناز برداری کی ہے اللہ نے بھی، رسول نے بھی، ماں باپ نے بھی، بھائیوں بہنوں نے بھی، ساتھیوں نے بھی، امت نے بھی. کیسے؟
अल्लाह ने नाजबरदारी ये की कि मन बका अलल हुसैन औ अबका औ तबाका वजबत लहुल जन्नह, जो हुसैन पे रोए रुलाए या रोने की शक्ल बनाए, जन्नत उस पे वाजिब है। नाना ने यूं नाजबरदारी की कि एक रोज सिब्ते असगर हैं गोद में, सिब्ते असगर हैं बैठे हुए आगोश जद में, और पूरा किस्सा सुनाते हैं मादर हुसैन को रसूल कि यूं तेरा बेटा बीबी ज़बह हो जाएगा, तो जब पता चलता है कि कोई भी नहीं होगा तो रोएगा कौन? तो अल्लाह एक ऐसी कौम पैदा करेगा बीबी जो अपनों पे नहीं रोएंगे, तेरे हुसैन पे रोएंगे। आप ये वो कौम है अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए आपको ना अपने आराम का ख्याल है, वीक डेज में इतना जॉब करने के बावजूद जौक दर जौक चले आ रहे हैं कि दो आंसू आ जाएं, इसलिए कि इमाम सादिक ने कहा था इतने आंसू निकल जाए कि एक मच्छर का पर भीग जाए मेरे जद के हक में तो जहन्नम की आग हराम हो जाती है। ये नाज़बरदारी है। हुसैन का बचपना है ना, आगोश जद में बैठे हैं, पूछते हैं नाना आप मेरे रोने वालों को क्या देंगे? रसूल कहते हैं बेटा मैं शाफ़े माशर हूं, मैं क़यामत के दिन तेरे हर रोने वाले की शफाअत करूंगा। पता नहीं क्या ख्याल आया, हुसैन को उठे और अपने बाबा की गोद में आके बैठ गए और कहते हैं बाबा आप मेरे रोने वालों को क्या देंगे? अली कहते हैं बेटा मैं साकी कौसर हूँ, अपने हाथ से तेरे हर आज़ादार को मैं कौसर पिलाऊंगा। फिर अम्मा की आगोश में आके बैठ गए, अम्मा आप मुझे क्या, आप मेरे रोने वालों को क्या देंगी? बीवी कहती है बेटा मैं जन्नत के दरवाजे पे खड़ी हो जाऊंगी जब तक तेरा हर आज़ादार जन्नत में न चला जाए, तेरी मां कदम न रखेगी। फिर हसन के पास आके कहते भाई हसन आप मेरे रोने वालों को क्या देंगे? कहते मैं सैयद शबाब अहलुल जन्नह हूं, मैं अपने हाथ से तेरे आज़ादारों को जन्नत में दाखिल करूंगा। ये नाज़बरदारी है जो हुसैन की जा रही है। यही वजह है कि 28 रजब की शब में, शब 28 रजब में जब हुसैन उम्मे सलमा को मिलने गए थे ना, जो तन्हा हरम रसूल जिंदा है, एक मर्तबा बीबी रो पड़ी थी, साहत सहतन चीख मारी थी। हुसैन इब्ने अली ने पूछा कि माजा युबकी के या जद्दता, क्या चीज रुला रही है नानी अम्मा? कहा हुसैन तेरा बचपना याद आ गया, हुसैन तू बहुत छोटा था, तेरे नाना पे एक रोज वही आ रही थी, तेरे नाना ने मुझसे कहा था उम्मे सलमा आज वही तवील है, आज किसी को मेरे हुजरे में ना आने देना। तेरा बाबा आया था मैंने पलटा दिया, तेरी माँ आई थी मैंने माजरत कर दी, तेरा भाई आया था मैंने पलटा दिया। हुसैन तू इतना छोटा था, दीवारें पकड़ के आया था, जब मैंने तुझे हटाया था ना तेरा नाना वही छोड़ के निकल आया था। सर पे दस्तार न थी, पाँव में नालैन न थी, और तेरा नाना कहता था उम्मे सलमा ये हुक्म हुसैन के लिए नहीं था। अल्लाह अकबर। यही वजह है कि बीबी उम्मे सलमा ने असर आशूर में आलम रोया में देखा रसूल आए हैं, सर पे दस्तार नहीं, पाँव में नालैन नहीं, और रो रहे हैं माजा युबकी का या रसूल अल्लाह। बीबी ने पूछा अल्लाह के रसूल ये क्या हुलिया बनाया है? कहा उम्मे सलमा वो मिट्टी देख, वो खून बन गई है जो शीशी तुम्हें दी थी। कद क़ुतिल हुसैन बेअर्ज़ करबला, हुसैन करबला में मारे गए। उम्मे सलमा कहती मैंने अर्ज किया कि अब क्या आलम था, अब जो आप वहां से चले तो आलम क्या था? का हुसैन की लाश पे घोड़े दौड़ रहे थे और जालिम खयाम को लूटने के लिए दौड़ रहे थे। या रसूल अल्लाह थोड़ी देर के लिए रुक जाते, अपनी बेटियों की मदद करते। रसूल ने कहा उम्मे सलमा शरीफ बेटों का उजड़ना देख सकते हैं, बेटियों का लुटना बर्दाश्त नहीं कर सकते। बारेलाहा
محمد و آل محمد کے طفیل میں اس توسل کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما. جو حاضرین تشریف فرما ہے سب کو جزائے خیر دے. 11 سفر سے لے کر اب تک، بلکہ 1 محرم چاند رات سے لے کے اب تک جن میرے مومن بھائی بہنوں نے، مومنات نے تبرک کے اہتمام کیے ہیں، مجالس اسپانسر کیے ہیں، ان کو جزائے خیر دے. بیمار کربلا کا واسطہ نذیر عابدی صاحب کو، حامد رضوی صاحب کو، منور نقوی صاحب کو، مہدی علی خان کو، علمدار شاہ کو، افتخار شاہ کو اور دیگر منظورین علمدار میاں کو بار الہ شفائے کامل و عاجل عطا فرما. اسی طریقے سے جن میرے بھائی بہنوں نے میرے ذمے دعائیں لگائی ہیں ان کی دعاؤں کو قبول فرما. اور جو دور نزدیک سے مولا کائنات کی ان مجالس میں اور شان رسالت میں تشریف لائے ہیں ان سب کو جزائے خیر دے. سب کے مرحومین کی مغفرت فرما. برادر محمد اقبال صاحب جو قزلباش صاحب کے دوست ہیں، ان دونوں بھائیوں کے رزق و مال میں برکت عطا فرما. ہمارے عمران مہدی جو ریل اسٹیٹ میں ہیں ان کے بھی رزق و مال میں برکت عطا کر. جتنے میرے بھائی شاہ صاحبان، سادات کرام، مرزا صاحبان، غیر سادات تشریف فرما ہے، بار اللہ تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ ان مجالس کے صدقے میں ان سب کی حوائج شرعیہ کو پورا فرما. اور کل کی مجلس میں بھی سب کو آنے کی توفیق مرحمت فرما. جو میری بہنیں پشت پردہ ہیں، بی بی زینب کا صدقہ ان کے ایام ہیں، ان کی حوائج کو بھی پورا فرما. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم. ماتم حسین.